السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، آج ہم ان شاء اللہ تعالیٰ اس ویڈیو میں دعا اللہم انکا معافی کی دعا کو ان شاء اللہ لفظ بلفظ پڑھیں گے، تو اس دعا کو یاد کیجئے اور اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللهم إنك اللهم إنك عفو اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني تحب العفو فاعف عني اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني